बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ लाइन में हूँ यासिर रहमान। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात कर लेंगे चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की उन मुलाकातों के हवाले से जो मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स से मुलाकातें कर रहे हैं। और उन्होंने जो पहली मुलाकात उनकी हुई 19 फरवरी 2025 को वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से और उनकी टीम से, लीगल टीम के साथ मुलाकात हुई, जिसमें वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब भी थे और अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान भी थे। और फिर इस मुलाकात के बाद एक एलामिया भी जारी होता है। इस एलामिया में बात होती है कि वज़ीर-ए-आज़म ने चीफ जस्टिस के जो मुख्तलिफ इलाकों का दौरा हुआ है उसको खुशाइंद भी करार दिया और मुख्तलिफ स्टेक होल्डर से जो मुलाकातें हैं उसको भी उन्होंने इस इक़दाम को सराहा है। उसके बाद फिर मुल्क की मुख्तलिफ अदालतों में जो तवील मुद्दत से मुकदमात हैं, बिलखुसूस हुकूमत काफ़ी कंसर्न्ड है, जो टैक्स रिलेटेड इशूज़ के रिलेटेड जो केसेस हैं वो पेंडिंग पड़े हैं और उनकी पेंडेंसी की वजह से काफ़ी नुकसानात हो रहे हैं, तो वो भी इस्तदा की गई है कि इन केसेस की तवालत को ख़त्म किया जाए और जल्द अज जल्द इन केसेस को निपटाया जाए। और उसके साथ फिर चीफ जस्टिस ने निज़ाम इंसाफ के हवाले से तजावीज़ भी मांगी हैं हुकूमत से और हुकूमत ने इस बात को खुशाइंद करार दिया है। इसके साथ साथ जो चीफ जस्टिस की दूसरी अहम मुलाकात हुई है वो अब से कुछ देर पहले उनकी मुलाकात PTI के साथ रुकनी वफ्द पर मुश्तमिल इन अरकान के साथ मुलाकात हुई है। लेकिन इस मुलाकात के बाद से जो मीडिया पे ख़बरें सामने आ रही हैं और जिस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और प्रेस रिलीजेस सामने आ रही हैं उसके मुताबिक तो हमें ये पता चलता है कि चीफ जस्टिस से मुलाकात में जो बैरिस्टर हैं, बैरिस्टर गौहर चेयरमैन PTI, उन्होंने एक ही बात की है। उमर अयूब हों, बैरिस्टर गौहर हों, इमरान खान साहब और उसके साथ बानी PTI की ज़ौजा जो हैं बुशरा बीबी, उनके हवाले से बात हुई है कि उनको निकालें, उनको NRO दें, उनको किसी तरीके से रिलीफ पहुंचाया जाए। उन्होंने वहाँ पे जिम के ना होने की बात की है, उन्होंने वहाँ पे किताबें ना होने की बात की है, उन्होंने वहाँ पे सहूलियात के ना होने की बात की है। लेकिन जो चीफ जस्टिस ने अपनी मुलाकात से पहले एक वहाँ पे भेजा गया था कि इस मंशूर के ऊपर बात होगी या इस एजेंडे के ऊपर बात की जाएगी, उस एजेंडे का कहीं कोई जिक्र नहीं आया। लेकिन वो मुलाकात के हवाले से कोई इस तरह का आउटकम, जो अब तक खबरें सामने आ रही हैं, कोई इस तरह का आउटकम नहीं आया जिसके अंदर हमारा जो जुडिशल सिस्टम है, चाहे वो जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से हम बात करें या दूसरी बात कर लें, उसमें किसी किस्म की कोई बेहतरी के हवाले से अपोजिशन की जानिब से, बिलखुसूस PTI की जानिब से कोई तजवीज़ सामने आई हो। उन्होंने जो बात की है वो यही बात की है कि हमें रिलीफ दिया जाए, हमें रिलीफ नहीं मिल रहा है। इस पर ज़रा बात करेंगे कि चीफ जस्टिस की जो मुलाकातें हैं, इन मुलाकातों को अनप्रेसिडेंटेड क्यों कहा जा रहा है, ये मुलाकातें ज़रूरी हैं। पाकिस्तान का जो निज़ाम इंसाफ है 2023 के डेटा के मुताबिक 139 ममालिक में से 130वां नंबर अगर हमारा है तो हमें खुद यकीनन ये सवाल पूछना बनता है कि हमारा आलमी निज़ाम इंसाफ के अंदर हमारी जो रैंकिंग है इसे मज़ीद बेहतर कैसे किया जा सकता है। और उसके लिए जो बीड़ा उठाया है चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने, उस हवाले से तमाम स्टेक होल्डर से मुलाकातें हैं, इस पर ज़रा बात की जाएगी। हमें पैनल तारुफ करवा देते हैं। जनाब, हमें ज्वाइन किया है स्टूडियोज़ में कुर्बान बलोच साहब ने, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हैं। नईम करीम साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा हैं और इकॉनमी के ऊपर और सियासी मामलात के ऊपर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। तारिक अजीज़ साहब सीनियर एनालिस्ट और तज्ज़ियाकार, वो हमें कुछ ही देर में स्टूडियोज़ में ज्वाइन करेंगे। टू स्टार्ट विद, मैं कुर्बान बलोच साहब आपको इसमें शामिल करूंगा। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब की जो मुलाकातें हैं, एक तो ये मुलाकातें इस वक्त के अंदर जब एक आम आदमी इंसाफ के लिए उसको तवील इंतज़ार करना पड़ता है, क्यों ज़रूरी हैं? बहुत शुक्रिया यासिर। अहम मौजू भी है और ये मुलाकातें भी अहम हैं। लेकिन मैं इससे पहले एक हमारा सिंधी में मुहावरा है, बदकिस्मती से तहरीक इंसाफ के हवाले से, उसकी क़यादत के हवाले से ये ज़रूर कहूँगा। हमारे सिंधी में कहा जाता है कि पानी से पहले कपड़े उतारना, मना आपने देखा नहीं कि पानी कितना है, लेकिन आपने बहुत सारे मसाइल, बहुत सारे इश्यूज़ तहरीक इंसाफ उसको देखने परखने से पहले, शख्सियात को, इदारों को, उनके सरबराहान को परखने से पहले जो इल्ज़ाम तराशी और चीज़ें करती है, उसका नुकसान उसी जमात को, उसकी क़यादत को मैंने अपने आंखों से देखा है। जी, इमरान खान के खिलाफ अदम इत्माद की तहरीक हो, उसके बाद पार्लियामान से इस्तीफ़ा देना, मुस्तफ़ी होना, जी, तहरीक इंसाफ का ऐसे ही फैसला था जिसका नुकसान तहरीक इंसाफ को हुआ, उसके वोटर्स को हुआ। उसके बाद 9 मई, 26 नवंबर और ये सारे एहतिजाज और चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के आने के बाद उस पर इल्ज़ाम तराशी, ये सारी चीज़ें, उसके बावजूद आज जो मुलाकात हुई है
میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ جس طرح انہوں نے تحمل کے ساتھ 7 بندوں کو اور ایک گھنٹے سے زائد یہ ملاقات بھی رہی ہے، سارے بولنے والے سارے ٹاکیٹو، اور ان کو تحمل کے ساتھ انہوں نے سنا. جو ٹاپک تھا وہ یہ تھا کہ عدلیہ میں اصلاحات. 2 دن پہلے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی، تفصیلی ملاقات ہوئی، اٹارنی جنرل آف پاکستان موجود تھے، وزیر قانون موجود تھے، اصلاحات کے حوالے سے تفصیلی ڈسکس ہوئی. آج بھی ٹاپک تو وہی تھا، لیکن اس کے باوجود چیف جسٹس پاکستان نے ان کے وہ ساری چیزیں سنی جو وہ پچھلے 1 سال میں میڈیا پر ہر فورم پر الزام تراشی بھی کرتے آئے ہیں، بات چیت بھی کرتے آئے ہیں. عمران خان کے حوالے سے، بشرا بی بی کے حوالے سے، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ ملاقاتیں نہیں ہوتی، بچوں سے بات نہیں ہوتی، بشرا بی بی اور عمران خان کے درمیان ملاقاتیں نہیں ہوتی، اس کو تنہائی میں رکھا گیا. اس کے علاوہ اس کے وہ خطوط، اس کے ساتھ ان کے ڈوزیر، ان کے ساتھ جو رہنما ہیں ان کے خلاف کیسز، کوئی ایسا موضوع نہیں تھا جو انہوں نے چیف جسٹس پاکستان کو نہیں سنایا. اور اس میں اچھی بات میں سمجھتا ہوں کہ ملاقات ہونی چاہیے ہمارے اداروں کے سربراہان کے درمیان اور سیاسی جماعتوں ان کی قیادت کے درمیان. جو یہ ملک میں سیاسی عدم استحکام ہے اس کا خاتمہ ہر صورت میں لازمی ہے، ملک کی معاشی ترقی کے لیے، دہشت گردی کے خاتمے کے لیے، لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کے حل کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ خود تحریک انصاف کی قیادت نے ملاقات کے بعد جو پریس کانفرنس کی، تفصیلی پریس کانفرنس، اس میں ساری چیزیں جو ان کے ذکر ہے، آئین، قانون، بالادستی، ساری چیزیں وہ تسلیم کرتے ہیں کہ چیف جسٹس پاکستان نے ان کو یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ ایسے اقدامات اٹھائیں گے جس سے وہ مسائل جو آئین سے ہٹ کر ہیں، کوئی اگر قانون سے ہٹ کر ہیں، وہ حل ہو جائیں. اس کی وہ انہوں نے یقین دہانی کرائی. دیکھ ایک چیز یہ، دوسرا چیز یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ جو قائم مقام چیف جسٹس کے حوالے سے بھی انہوں نے بہت سارا پروپیگنڈا کیا. انہوں نے ان کے کارکنوں کو ریلیف دیا جو مختلف کیسز میں یا مختلف الزامات میں تھے ان کی ضمانتوں کے حوالے سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے سیاسی جماعت ان کے قائدین ان کو تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. پہلے ملاقات کریں، پہلے اس شخصیت کو، اس عہدیدار کو، ادارے کا جو بھی سربراہ ہے، پہلے اس کو دیکھیں، اس کے بعد الزام تراشی کا کوئی جواز بنتا ہے. پرپس کیا ملاقات کا، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. نعیم کریم صاحب، آپ کو میں اس میں شامل کروں گا. فرمائیے گا کہ پہلے ہم ذرا بات کر لیتے ہیں عدالتی اصلاحات کے حوالے سے اور بالخصوص ان مقاصد کے حوالے سے جس کی وجہ سے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب جو ہے ملاقات کر رہے ہیں. ہمارے جوڈیشل سسٹم کے اندر لیکوناز ہیں، پرابلمز ہیں، ڈیلیز ہیں، جس کی وجہ سے ایک عام آدمی متاثر ہوتا ہے. اگر اس کا بیڑا اٹھایا ہے، کس قدر خوشائند ہے اور کتنا حوصلہ افزا اس کو ہونا چاہیے اور تمام سٹیک ہولڈرز کو کتنا کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے اس کے اندر، تاکہ جو نظام انصاف ہے یہ کوپریشن کے ساتھ بہتر سے بہتر ہو سکے. یور ٹیک آن اٹ سر. جی تھینک یو ویری مچ بھائی یاسر عثمان صاحب. یحییٰ آفریدی صاحب کا آنا خوشائند ہم کچھ کہتے ہیں کیونکہ ظاہر پاکستان ٹیم ہے، یہ سارے ادارے ہماری ٹیم ہے اور ٹیم کے ہر ممبر کا اپنا ایک پوزیشن ہے، اور اسپیشلی جو چیف جسٹس صاحب کی پوزیشن ہے پاکستان میں، اور ان کا اس پوسٹ پہ آنا میں سمجھتا ہوں خوشائند ہے. اور اس میں دیکھیں ہمیں سب سے پہلے تو وہی بات ہے کہ جوڈیشل ریفارمز کی ہم بات ہر دفعہ کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے جو بھی نئے چیف جسٹس صاحب آتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی پھر ہم کسی اور طرف ڈائریکشنز میں چلے جاتے ہیں. لیکن اب میں سمجھتا ہوں کہ ان کا اس طرح آنا اور سارے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ ملنا اور پبلک میں بھی جانا، پھر بزنس کمیونٹی سے بھی، پھر آئی ایم ایف والوں کے ساتھ بھی، اور پھر گورنمنٹ کے ساتھ انٹریکشن، کنیکٹیوٹی اور انٹریکشن جو ہے سر اسی سے باتیں آگے چل جاتی ہیں. اسی لیے ہم ان کو بھی کہتے آ رہے ہیں کہ جو کمیٹی بنی ہوئی ہے مذاکراتی کمیٹی، ان کے ساتھ بیٹھی اپوزیشن بات کرے تو مذاکرات سے چیزیں آگے چلتی ہیں. اور جس پوسٹ پہ یہ آئے ہیں جسٹس صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ سستا انصاف دینا عوام کو، یہ ایک بہت سستا انصاف، تو چلیں سستے کا لفظ میں نکال دے تو انصاف دینا ہے عوام کو، اس ٹائم پہ نا ایک وہ کویسچن مارک بن گیا ہوا ہے. کیونکہ اگر اس طرف انصاف میں سمجھ لو نا، اس ملک میں اگر ہم اس لیول پہ لے آتے ہیں ایک اسلامک کنٹری کے حوالے سے جس کے نام پہ پاکستان بنا، تو میں سمجھتا ہوں ہم نے سب کچھ دے دیا پاکستان کے عوام کو اگر ہم انصاف دے دیں گے. ہوتا نہیں ہے، انفارچونیٹلی ہرڈلز بہت زیادہ ہیں، لیکن کسی نہ کسی کو یہ جو ہے نا یہ قدم اٹھانا پڑے گا. اور خوشائند کا قدم ہے، آتے ہی انہوں نے کہا جی جوڈیشری ریفارم جو ہیں وہ ہم نے لانے ہیں،
اور جتنے بھی ہیں لوور کورٹس میں بھی ظاہر اسٹارٹنگ جو ہے لوور کورٹ سے ہوگی، اس کے بعد پھر ہائر کورٹس میں جائیں گے. تو ہائر کورٹس میں تو سر پھر حالات بہت بہتر نظر آتے ہیں، لیکن 80-90% لوگوں کا جو واسطہ ڈے ٹو ڈے پڑتا ہے وہ پڑتا ہے لوور کورٹس کے ساتھ یا سول کورٹس کے ساتھ. جو جتنے بھی وہاں کے حالات آپ بھی بہت ماشاءاللہ اچھی طرح جانتے ہیں، اور ہر شخص جانتا ہے جس کا اس کورٹ کے ساتھ واسطہ پڑا ہوگا، اس کو پتہ چلا ہوگا جب اس کو کورٹ کا نام آتا ہے تو ایک انسان کے لیے نہ کسی بھی شریف آدمی کو وہ کہتا ہے کہ بس میری جو ہے نا دنیا یہیں پہ ختم ہوگی. آؤٹ آف تو میں کورٹ سمجھتا ہوں سیٹلمنٹ کر یہ لو، انصاف کورٹ میں جانے کی ضرورت نہ پڑے. صحیح. جی، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ انصاف کا ہونا اس ملک کے اندر، نہ ہو بجلی، نہ ہو گیس، نہ پانی، نہ امپلائمنٹ، نہ دیکھیے جائے عزت آپ کی محفوظ ہے، آپ کے جان مال عزت اگر ساری چیزیں محفوظ ہیں انصاف کے دائرے میں رہتے ہوئے تو آپ ہر جگہ کامیاب ہیں. کتنا بڑا ہے UAE ہمارے سامنے، کتنا بڑا ہے مطلب سعودی عرب، لیکن کیا ہے کہ انصاف کا ایک پیٹرن. آج ہم افغانستان کی بھی مثالیں دیتے ہیں، جو افغانستان ابھی چند مہینے پہلے سال پہلے آزاد ہوا ہے کہ جی وہاں پہ دیکھیں کتنا اچھا انصاف ہے، ان کو لٹا دیا جاتا ہے، وہ سارا کچھ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا اقدام ہے، اس کو ہونا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ٹاپ آف دی سبجیکٹ ہونا چاہیے. ہماری جو آپ گورنمنٹ نے اس کے لیے بھی اس کو خوش آئند کہا ہے نعیم کریم صاحب، لیکن اس میں جو اہم بات ہے وہ یہ کہ جو سٹیک ہولڈر سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، جیسے کہ ملاقات ہوئی پہلے وزیر اعظم سے، اور وزیر اعظم نے اس کو خوش آئند بھی کہا کہ جو بھی ان کی ملاقاتیں اور جو بھی تجاویز ہیں اس کا خیر مقدم کرتے ہیں. لیکن جو ملاقات ان کی PTI کے وفد کے ساتھ ہوئی ہے، تو ڈو یو ریئلی تھنک کہ اس طرح کی جو فیڈ بیک ان کی طرف سے آیا یا رسپانس ان کی طرف سے آیا، کیا اس سے نظام انصاف بہتر ہو سکتا ہے کہ جب کہیں آپ ایک بڑے میکرو لیول کے اوپر بات کر رہے ہوں کہ ہم نے نظام انصاف کو ٹھیک کرنا ہے، تو وہ کہتے ہیں نہیں پہلے ہماری بات کر لو پھر ہم نظام انصاف اور باقی چیزوں کے اوپر آئیں گے. ڈو یو ریئلی تھنک کہ یہ ایٹیچیوڈ ٹھیک ہے؟ اس سے ایک عام آدمی کو کوئی فائدہ ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں سر یہ جسٹس نہیں ہوگا کسی بھی طور پہ اپنی پولیٹیکل پارٹی کا اپنی عوام کے ساتھ، کیونکہ وہ بھی تو اس گورنمنٹ کا حصہ رہ کے جا چکے ہیں نا یہیں سے. انہوں نے بھی اپنی حکومت کو 4 سال تک تو چلائی، اور KPK میں تو ابھی بھی ان کو 15 سال یا 20 سال سے زیادہ حکومت ہوگی کرتے ہو. تو میں سمجھتا ہوں جب وہ آتے ہیں تو اس ٹائم کے اوپر یہ چیزیں ان کو کیوں نہیں یاد آتی، اور جب کوئی دوسری گورنمنٹ آتی ہے تو اس ٹائم کے اوپر ان کو کرٹیسزم اور سارے ریفارمز اور اس کے اندر بہتری لانے کی اصلاحات یہ کیوں یاد آتی ہیں یہ چیزیں. لیکن بیک کب چلیں ان کو یاد آئیں، میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہے، کیونکہ آج وہ انصاف کے کٹہرے میں کھڑے ہیں. ان کو چاہیے کہ جی انصاف کی آوازیں وہ لگا رہے ہیں. کبھی وہ الیکشن کے اوپر بھی بات کرتے ہیں، یہاں پہ بھی انہوں نے یہی زیادہ ان کا جو میں دیکھ رہا ہوں پوائنٹ جو نظر آ رہے ہیں وہ یہی ہیں کہ جی جو ان کے کیسز ہیں 9 مئی کے ان کے اوپر جو ہے نا بات کی جائے، پھر جو ان کے جو لیڈرز اندر ہیں ان کے جو کیسز ہیں ان کو سنا جائے. پھر الیکشنز کا انہوں نے کہا جی 30% ایٹ لیسٹ کم سے کم 30% جو حلقے ہیں ان کو جو ہے نا اس کے اوپر جو دوبارہ سے جو ہے نا وہ آڈٹ کیا جائے، اس کا فورنزک آڈٹ کیا جائے سارا کچھ. تو یہ چیزیں اپنے مطلب کے لیے تو سمجھ آتی ہیں ٹھیک ہے، لیکن اس کا عام عوام کو کیا فائدہ ہوگا یہ آپ کو پتہ ہے. کوئی فائدہ نہیں اس کا عام عوام. ہمیں عام عوام کے لیے سوچنا ہے سب سے پہلے تو ہم پولیٹیکل پارٹی سے نکل آئیں، ہم پہلے ایک نیشن بن جائیں، پاکستان بن جائیں، اور ہمیں سوچ لیں کہ سب سے زیادہ افیکٹو سسٹم لوگ ہیں وہ کیا ہیں، وہ عام عوام ہیں. امیر کو کوئی ایشو نہیں ہے، جو کسی اتھارٹی پہ بیٹھا ہوا اس کو کوئی ایشو نہیں ہے انصاف کا لینا، آپ کو تو انصاف ان کو مل جاتا ہے. لیکن بات ان کے لیے ہے جن کو انصاف نہیں مل رہا. ہمیں جوڈیشل سسٹم کو سر میں کہتا ہوں ان لائن لانا پڑے گا، اور ان کو بھی ساتھ بیٹھنا پڑے گا. جتنے بھی یہ اپوزیشن پارٹیز ہیں یا پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا اس کے علاوہ جتنے ادارے ہیں ہمارے جو اتھارٹیز ہیں ان کو ساتھ بیٹھ کے اس کے اوپر سوچنا پڑے گا کہ آج اگر انصاف ہم دے دیتے ہیں تو ہم کسی ایک اچھے ایک جیسے آج اکانومی میں ہم بہتری کی طرف جانا شروع ہو گئے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ ملک کو ہم بہت بہتر ڈائریکشن میں لے کے جا سکتے ہیں. تو ان کا یہ کہنا میں سمجھتا ہوں کہ مناسب نہیں ہے اس سٹیج کے اوپر. جب ابھی وہ آئے ہیں انہوں نے ٹیک اوور کیا ہے، ٹھیک ہے، وہ ان کا حصہ بنے، ڈائلاگس کا حصہ بنے، وہ اس کمیٹی کے ساتھ بیٹھیں. چیف جسٹس صاحب جو ہے پورے پاکستان کے چیف جسٹس ہے، خالی پاکستان مسلم لیگ نون کے یا پیپلز پارٹی کے یا کسی کے نہیں، وہ سب کے چیف جسٹس ہیں، وہ سب کی بات سنیں گے. ان کو سننی بھی چاہیے بینگ اے چیف جسٹس آف پاکستان. اور انصاف کا جو تقاضا ہے جو ایک بنتا ہے ہمارے لاز کے مطابق، آئین کے مطابق، اس کے مطابق ان کو وہ کیسز سننے چاہیے. اگر اس کے اوپر ان کی ڈیمانڈ ہے کہ جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے تو بنائیں، جوڈیشل کمیشن بنائیں، جوڈیشل کمیشن بنا کے ان کے فیصلے کریں. ٹریبونلز تو بنے ہوئے ہیں، ان پہ تو فیصلے چل رہے ہیں الیکشنز کے. لیکن اس کے علاوہ جو باقی 9 مئی ہیں یا 26 نومبر کی بات کرتے ہیں تو ان کے کیسز عدالتوں میں لگے ہوئے ہیں. اس کو فاسٹ ٹریک پہ لانا ہے جیسے بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کا حق ہے ان کو چیف جسٹس صاحب کو ریکویسٹ کرنا، اور چیف جسٹس صاحب کا بھی اس میں ان کی یہ فرائض میں شامل ہے کہ وہ ہر شخص کو سنیں، چاہے وہ کوئی بھی کسی پارٹی سے اس کا تعلق ہو. آپ کا پوائنٹ آ گیا، بس بھی آپ کی طرف آتا ہوں. طارق عزیز صاحب ٹیلی فون لائن پہ ہمارے ساتھ ہیں. طارق عزیز صاحب خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو پروگرام نیوز لائن میں.
تو فرمائیے گا، ہم بات کر رہے ہیں چیف جسٹس کی ملاقاتوں کے حوالے سے، اس کو خوشائند بھی قرار دیا جا رہا ہے، انپریسیڈنٹڈ بھی کہا جا رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بات یہ بھی کی جا رہی ہے کہ چیف جسٹس کو اس ملاقات کی، ان ملاقاتوں کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی، اور ماضی میں تو اس طرح کے معاملات نہیں ہوا کرتے تھے. تو ڈو یو ریئلی تھنک کہ اس سے جو کمیونیکیشن گیپ ایک اداروں کے درمیان پیدا ہو چکا تھا اس کو کم کرنے میں مدد ملے گی، اور جو معاملات ہیں ان کو آسان کرنے میں مدد ملے گی؟ اگر ہم مقننہ کے حوالے سے بات کریں تو قانون سازی کے ایسے کچھ معاملات ایسے بھی ہیں جو کہ عدلیہ چاہتی ہے کہ قانونی سکم جو ہے اس کو مقننہ دور کرے. اسی طریقے سے اگر ہم عدالتی کیسز کے حوالے سے دیکھیں تو جو التوا کے معاملات ہیں اس کے حوالے سے حکومت کی طرف سے بھی کچھ ریزرویشنز ہیں، یا ایون اپوزیشن کی طرف سے بھی ہو سکتی ہیں. تو ہاؤ ڈو یو تھنک یہ جو پورا پروسیس شروع کیا گیا ہے اس کا آؤٹ کم آپ کتنا پروڈکٹیو دیکھتے ہیں؟ جی بالکل ٹھیک ہے، یہ بات ڈائیلاگ ہونی چاہیے، انسٹیٹیوشن کے درمیان بھی ہونی چاہیے، پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان بھی ہونی چاہیے. ڈائیلاگ ہی کسی مسئلے کا حل ہوتا ہے. اور مقننہ جو ہے پارلیمنٹ جو ہے سب سے مقدم ہے، چاہے سپریم کورٹ ہے، چاہے عدلیہ ہے. تو سپریم کورٹ پارلیمنٹ ہے، وہاں جو قانون سازی ہوتی ہے اس کو نہ تو آپ چیلنج کیا جا سکتا ہے، وہ جو ہے سب آئین تمام اداروں کی ماں پارلیمنٹ سمجھا جاتا ہے. اب بات آ گئی پی ٹی آئی کی. یہ تو بڑی اچھی روایت ہو گئی. یہ انصاف، یہ سہولت تو کسی اور پولیٹیکل پارٹیز کو نہیں تھی. جب پاناما ہوا، اقامہ ہوا، یہ پی ایم ایل این کو نکالا گیا، نواز شریف صاحب نکالا گیا، ان کو یا شہباز صاحب جب جو ہے شہباز شریف صاحب اپوزیشن میں تھے اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی جب وہ پرائم منسٹر تھے، وہ سب ان کو تو ایسی کوئی سہولت نہیں تھی کہ یہ بندیال کے ساتھ بیٹھ کے بات کر سکیں، چیف جسٹس آف پاکستان سے یا ثاقب نثار سے بیٹھ کے بات کر سکیں. یہ تو پی ٹی آئی کو، پاکستان تحریک انصاف کو ایک بڑی سہولت دی گئی ہے. آئیں جی آپ اپنی بات سنائیں. انہوں نے اپنی بات سنائی بھی اور چیف جسٹس صاحب نے اس کی ان کو تسلی بھی کرائی، ان کے پوائنٹ آف ویو بھی دیکھا، اور جو بھی ان کے قانونی معاملات تھے اور جو بھی ان کی شکایات تھیں پی ٹی آئی کے حوالے سے بات کر لی. لیکن جو بات سامنے آ رہی ہے، عمر ایوب صاحب ہوں یا بیرسٹر گور ہوں، بات تو یہی آ رہی ہے کہ مائی سیلف ہمیں ہی ریلیف دیا جائے، ہمیں این آر او دیا جائے، عمران خان صاحب کو، بشرا بی بی کو جو ہے ان کی کیسز میں ریلیکسیشن دی جائے. تو ہمیں تو یہی اس سے تاثر ملا ہے. یہ تاثر اگر اس طرح کا ایک عام آدمی کو جاتا ہے جو اس پہ شکریہ ادا کرنا چاہیے. یہ سہولت کسی اور سیاسی بات کو کبھی نہیں ہے کہ جو حکومت جو ہٹ جائے، جس کی اپوزیشن میں ہو تو وہ چیف جسٹس سے جا کے ملاقاتیں کریں. ان کی ملاقاتیں جو ہیں ان کا مقصد ایک ہی ہے کہ ہمیں ریلیف ملا جائے، بشرا بیگم کو چھوڑ دے جائے، خان صاحب باہر آ جائیں اور یہ جلسے جلوس کریں اور یہ دھرنا دیں اور ڈی چوک میں آگے بیٹھ جائیں، اور ملک کو جو ہے پھر یہ افراتفری کا جو 14 مہینے کا ماحول پیدا کیا تھا کہ ملک کو واپس وہاں لے جانا چاہتے ہیں صرف اپنی ذات کے لیے. اگر ان میں قومی اتحاد کی یا قومی سلامتی کا یا قومی ایشوز کے اوپر ان کا جو ہے کوئی جذبہ ہوتا ہے، ان کی کوئی نیت ہوتی ہے، ان کی کوئی کام کرنے کی ہوتی ہے، تو اس پاکستان مسلم لیگ نور، مجھے آج بھی یاد ہے جب پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا اوتھ ہوا تھا تو لیڈر آف اپوزیشن شہباز شریف صاحب تھے، انہوں نے اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہوا کہا تھا ہم آپ کے ساتھ ہیں، جہاں ملک کا کوئی فائدہ ہوگا، ملک کی سلامتی کی بات ہوگی، ہم آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں، آئیں مساق معیشت کریں. تو یہ اس وقت بھی انہوں نے نہیں کہا. جب پھر ان کی گورنمنٹ پی ڈی ایم بنی تب بھی انہوں نے کہا آئیں بیٹھے، تب بھی یہ نہیں بیٹھے. تو ان کا ٹریک ریکارڈ آپ دیکھ لیں. آپ تو کہتے ہیں فلسطین کے مسئلے کے اوپر اے پی سی ہوئی، جو اے پی سی ہوئی ایوانس صدر میں ہوئی، پریزیڈنسی میں ہوئی، وہ وفاق کی علامت ہیں. وہ ملک کے جو سربراہ مملکت وفاق صدر مملکت ہوتا ہے، وہاں پہ یہ فلسطین کے مسئلے پہ اوپر نہیں گئے. کیوں نہیں گئے؟ ان کو صرف ذاتی مفاد، ذاتی انصاف چاہیے، بیگم صاحبہ کے لیے چاہیے، اپنے لیے چاہیے. اپنے جو 26 مئی کے ملزمان ہیں، جو 9 مئی کے مقدمات ہیں، ان کا ختم کیا جائے. یہ بالکل نہیں ہوگا. اسٹیٹ کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کرے گی. ان کے ذاتی مفادات کے لیے وہ تمام چیزیں اسٹیٹ پیچھے چلی جائے، انسٹیٹیوشن پیچھے چلے جائیں، ان کی ذات آگے آ جائے، ایسا ہوگا نہیں. صرف ان کی ایک ہی راستے میں تلاش ہے، باقی ان کو کچھ بھی نہیں چاہیے. کبھی انہوں نے مجھے بتایا، آپ بتائیں، اسمبلی میں کھڑے ہو کے ابھی ارکان اسمبلی کی تنخواہوں میں اضافہ ہوا ہے تو یہ کھڑے ہو کر کہتے ہیں جی نہیں جی ہم نہیں اضافہ کرتے. اب یہ ملک اس حالت میں نہیں ہے کہ پیسے نہیں بڑھنے چاہیے. انہوں نے تنخواہوں میں اضافہ بھی قبول کیا، سپورٹ بھی کی، ریزولوشن کے حق میں ووٹ بھی دیا، قیامہ کمیٹیوں کے چیئرمینی بھی لی، گاڑیاں بھی لی، پیٹرول بھی لیا. تو ہر کام وہ کرتے ہیں جو ان کو اپنی ذات کے لیے ہوتا ہے. مجھے بتا دیں اسمبلی میں کھڑے ہو کے انہوں نے کبھی قوم کی بات کی ہو، عوام کی بات کی ہو، عام آدمی کی بات کی ہو؟ ان کو کوئی قوم سے، کوئی ملک کے لیے نہیں ہے، یا کسی ملک کو انہوں نے ویلکم کیا ہو، جناب فلاں ملک سے انویسٹمنٹ آ گئی ہے تو اچھی بات ہے، فلاں ملک کو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں.
انہوں نے کسی قسم کا کوئی معاملہ ہو, ملک کا فائدہ ہو, عوام کا فائدہ ہو, کارڈ کے اوپر انہوں نے کوئی بات نہیں کی. اسمبلی میں کھڑے ہو گئے, جب یہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے بات کرتے ہیں کہ قیدی 804, خوشا بیگم 9 مئی, 26 نومبر, تو ان کے اپنے ذاتی مفادات ہے. کوئی ایجنڈا, قومی ایجنڈا نہیں ہے ان کے پاس. کسی قسم الٹا قومی ایجنڈا ہونے کی بجائے باقی جو پولیٹیکل پارٹیز اکٹھی ہیں حکومت میں جو شامل ہیں, جو پیپلز پارٹی اگرچہ حکومت میں شامل نہیں ہے لیکن قومی ایجنڈے کے اوپر وہ بھی حکومت کو سپورٹ کرتی ہے, کہ وہاں کھڑے ہونے کی بجائے آپ الگ سے. طارق عزیز صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا جی, صحیح ہے. میں قربان بلوچ صاحب آپ کو اس میں شامل کروں گا. ابھی پی ٹی آئی کے باقی معاملات کے حوالے سے اگر ہم ذکر کریں تو ابھی جو خبریں سامنے آ رہی ہیں اندرونی انتشار کے حوالے سے کافی کھل کر سامنے, بالخصوص جو شیر افضل مروت صاحب کا معاملہ سامنے آیا ہے, ان کو پارٹی سے فارغ کیا گیا ہے, اس پہ تو خود ان کی جو پارلیمانی پارٹی ہے اس نے سوال اٹھانے شروع کر دیے ہیں, اور انہوں نے ایسے سوال انہوں نے کہا کہ شیر افضل مروت کو کیوں نکالا. تو وہ ایک تو وہ بھی اپنے لیے سوال پوچھ رہے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا, اور ان کے جو باقی ساتھی ہیں وہ. تو اب یہ جو بھانمتی کا کنبا کہتے ہیں, کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا, تو یہ معاملہ جو ہے بیچ چوراہے ان کی ہنڈیاں پھوٹ رہی ہے کیا؟ جی یاسر, وہ کہتے ہیں نا کہ سیاد اپنی دام میں آ گیا. تو اگر میں اس ٹاپک پہ بات کرنے سے پہلے, میں جو پہلا ٹاپک چیف جسٹس سے ملاقاتوں کے حوالے سے تھا, تو آپ کا سوال تھا کہ ان ملاقاتوں سے فائدہ کیا ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے فوائد ہیں. وہ یہ ہے کہ لوگوں کو, جماعتوں کو, جو ملک میں اس نظام کو, جمہوری نظام کو, لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کے حل کے حوالے سے جو رکاوٹیں ڈال رہی ہیں ان کو ایکسپوز ہونے دیں. احتجاج کے شکل میں وہ ایکسپوز ہوئی, مذاکرات کی شکل میں حکومت کے ساتھ, اتحادیوں کے ساتھ انہوں نے مذاکرات کیے, اور آدھے راستے میں مذاکرات چھوڑ کے بے نتیجہ ہے. صحیح ہے. تو ان کو لوگ بھی دیکھ رہے ہیں, ان کے ووٹر بھی دیکھ رہے ہیں, ان کو ایکسپوز ہونے دیں. چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات ہے, اس کے حوالے سے بھی جو انہوں نے پریس کانفرنس کی اپنے منہ سے, کہ انہوں نے اصلاحات کے حوالے سے کتنی بات کی, انہوں نے ذاتی اپنی قیادت کے حوالے سے اپنے لوگوں کے لیے, ذات کے لیے کتنی بات کی. تو یہ لوگ جو ہمارے 24 کروڑ عوام ہے وہ اس کو, اس صورتحال کو دیکھ رہی ہے. تو ان کو یہ چیزیں پروسیس جاری رہنی چاہیے, جہاں بھی موقع ملے ان کو مذاکرات کا, ان کو ان کے ساتھ مذاکرات کرنی چاہیے. وہ جیسے جیسے ایکسپوز ہوں گے لوگ بھی سمجھیں گے, اور یہ سیاسی ایک جو فنامنا انہوں نے بنائی ہوئی ہے نیگیٹو, وہ بھی ختم ہوگا. جہاں بات ہے تحریک انصاف میں انتشار کی, تو یہ ابھی کی بات نہیں ہے. اب یہ ہے کہ تحریک انصاف میں اکثر جو لوگ موجود ہیں, ایک تو وہ سیاسی نہیں ہے, ایک نکتہ. دوسرا یہ ہے کہ اس میں اکثر لوگ وہ شامل ہوئے ہیں اس آسرے پہ کہ پارلیمان کی نشست مل جائے گی, قومی اسمبلی کی, سینٹ کی نشست مل جائے گی, صوبائی اسمبلی کی نشست مل جائے گی, کوئی وزارت مل جائے گی. اگر وہ چیزیں نہیں ہوتی تو پھر یقینی طور پر اس طرح کی چیزیں ہونی ہیں. جو بھی قیادت ابھی بیٹھی ہے, جو سرگرم ہے, اس میں کتنے لوگ ہیں جو ان کے تحریک انصاف میں ان کے بنیادی ممبرشپ ہے. صحیح ہے. بہت تھوڑے ہوں گے جو بنیادی ممبرشپ ہے, باقی وہ لوگ ہیں جو ٹائم پاس کے لیے آئے ہیں. وہ کہتے تھے بانی پی ٹی آئی کہ یہ نظریاتی جماعت ہے, موروثیت کی سیاست نہیں ہوگی. تو یہ نظریاتی جماعت ہے جو حالات سامنے آ رہے ہیں, جس طرح سے ایک دوسرے کے گریبان پکڑ رہے ہیں, ایک دوسرے کو چپیڑیں رسید کروا رہے ہیں. یا صرف دیکھیں نا, نظریہ لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے, ووٹر کے ساتھ ہوتا ہے, عوام کے ساتھ, ریاست کے ساتھ, کہ ان کے جو مسائل ہیں اگر ان کو آپ پرائرٹی نہیں دیتے تو آپ کے کوئی نظریہ نہیں ہے. میں اگر یہاں بیٹھا ہوں اور میں اپنے لوگوں کی بات نہ کروں, جو 24 کروڑ لوگ ہیں جن کے مسائل ہیں, جن کے لیے میں یہاں بیٹھ کے نمائندگی کر رہا ہوں یا جرنلزم کر رہا ہوں, اگر ان کے لیے میں جرنلزم نہیں کر رہا تو میں اس کا مطلب ہے میں کوئی کام نہیں کر رہا. تو سیاسی جماعت بھی اگر ان کے مسائل کے حل کے لیے, ملک میں سیاسی استحکام کے لیے, معاشی بہتری کے لیے, عدالتی چلیں اندرونی تقسیم کے حوالے سے مزید بھی بات کریں گے. یہاں پہ وقت ہوا ہے بریک کا, بریک سے جب واپس آئیں گے تو اپنے ناظرین کو بتانے کی کوشش کریں گے کہ جو میں بانی پی ٹی آئی بات کرتے تھے اپنی پارٹی کے حوالے سے, اور یہ کہتے تھے جو میں کہہ دیتا ہوں وہی قانون بنتا ہے, لیکن اب جو معاملات ہیں وہ بہت تبدیل ہوتے جا رہے ہیں. بریک کے بعد بات کریں گے. ففتھ وکٹ از ڈاؤن. آج کا کھیل پاکستان کے لیے جیتنا کافی مشکل نظر آ رہا ہے.
We have to win this match. कैप्टन को ग्राउंड में भेजो, वो इस गेम को चेंज कर सकती है. Captain, you're next. Win this game for us. And the skipper comes in the ground. क्या मरियम इस गेम का रुख बदल पाएगी? मरियम पिच पर सेट, क्राउड दिल थामे हुए. Can she do it? और ये गेम बाउंड्री से बाहर. ये एक और गेम, फिर हवा में और फिर बाउंड्री के बाहर. And another sixer. छक्का, एक जबरदस्त इनिंग्स. और ये बॉल फील्ड से बाहर. Another great boundary. एक ही ओवर में 6 छक्के. Well, that's a huge sixer. All 6 balls and big sixers. Miriam has changed the game. और ये एक तारीखी सेंचुरी. सिर्फ 1 साल और इतने छक्के. प्रोग्राम न्यूज़ लाइन में आपको खुशामदीद कहते हैं. हम बात कर रहे थे बानी पीटीआई के उन दावों के हवाले से जो अपनी पार्टी के हवाले से और नज़रियात के हवाले से बात करते हुए नज़र आ रहे थे, और उनके कई रहनुमा मुस्लिम लीग नवाज़ के हवाले से बड़े दावे करते हुए नज़र आ रहे थे कि नून में से शीन निकलेगी और मुख्तलिफ पार्टीज़ और निकलेंगी. तारिक अजीज़ साहब, आपको मैं इन्वॉल्व करूँगा, ये फरमाइएगा. चलो मैं आपके बाद आपके पास आता हूँ बाद में. नईम करीम साहब, PMLN के हवाले से जो दावे होते थे पीटीआई के लीडर्स के कि इनमें से कई ऐसी पार्टियां निकलेंगी और वो पूरी हरूफ ताजीक एक याद करवा दिया करते थे, तो अब तो मामला पीटीआई का अपना जो अंदरूनी सामने आ रहा है वो तकसीम भी है, और ये भी कहा जा रहा है कि शेर अफजल मरवत का साथ देने वाले लोगों में अब मजीद इजाफा होने वाला है. सिर्फ शेर अफजल मरवत अकेले नहीं होंगे, इनके साथ एक पूरा ब्लॉक बनता जा रहा है, फॉरवर्ड ब्लॉक बनता जा रहा है. सर देखें, आप तहरीक इंसाफ का नाम जो है ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आप खुद सोच लें कि इंसाफ कितना की लाए होंगे बैठकर. लेकिन बात यह है ना कि ये जो टूर जो भी स्टार्ट हुई अभी तो नहीं हुई. पहले इनके जो एक्स CM साहब इनसे लग हुए इस इलेक्शन से पहले, आपको पता है, और बहुत बड़ा एक इनको जो है ना वो डेंट वहाँ पे उन्होंने डाला उसमें. और अब तो इंटरनली ये वही लोग हैं जो दावेदार थे, इमरान खान साहब को अपना हमेशा लीडर मानते रहे हैं, अब उनको निकाला भी जा रहा है, खुद भी छोड़ के जा रहे हैं. तो पीछे गंडापुर साहब की भी हरकत, पहले उनको उन्होंने निकाला, फिर अब शेर अफजल साहब को निकाला, अब इसके बाद बाकी जितने पीछे कौन है, उमर अयूब साहब रह गए हैं या उनकी बहनें रह गई हैं पीछे. तो जो ज़ुर्रियात की पार्टी होती है ना, पहले नज़रियात का लफ्ज़ यूज़ हुआ था, किसी दोस्त ने किया. तो नज़रियाती पार्टियाँ सर, अब नज़रियाती पार्टियाँ चंद 1, 2, 4 पार्टियों का नाम आप ले लें जो नज़रियात के ऊपर बनी थी, नज़रियात पे कायम है अभी भी, जिसमें वन ऑफ जो टॉप, मेरी पार्टी भी है, मैं ज़ाहिर उनको करूँगा, लेकिन टॉप के ऊपर इस टाइम पर नज़रियात की जो पार्टी मुस्लिम लीग नून है, मैं उसको क्लेम करना चाहता हूँ. लेकिन ये ज़रूरियात के तहत बनी हुई पार्टी हैं, और इस तरह की पार्टियाँ आती हैं चली जाती हैं. उनका मुल्क के साथ या मुल्क की तरक्की के साथ या आवाम के साथ उनका वो कनेक्टिविटी है, उनका जो है वो कभी भी नहीं होता. ये बातें इन्होंने की, और इसके ऊपर इतना उनका सोशल मीडिया ने इतना बड़ा प्रोपेगेंडा किया. आपको याद होगा ये शीन निकालने वाला, नून निकालने वाला. अल्हम्दुलिल्लाह दोनों भाइयों में हमेशा से, मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ, हमेशा से एक रिस्पेक्ट, इज़्ज़त का जो उनका रिश्ता है वो कायम रहा है, और उन्होंने फॉलो किया है. शहबाज शरीफ साहब ने हमेशा से डायरेक्शंस को, इंस्ट्रक्शंस को, मियाँ नवाज शरीफ साहब की यही लीडरशिप होती है. ये तहजीब हम लेके चलें अपनी पार्टी से, अपने घरों से. हमने कभी आज तक नहीं कहा कि नहीं उसमें से इमरान खान की पार्टी में से तरीके हिसाब से टी निकल जाएगा या उसमें से आई निकल जाएगा, या हम ऐसी बातें करते नहीं, क्योंकि हम ये सीख के नहीं आए.
ये झूठे प्रोपोगेंडे हैं सर। आज वो पीटीआई कहाँ पे खड़ी है, और आप 4 साल 5 साल के बाद भी देखिएगा पीटीआई कहाँ पे खड़ी होगी। ये वक्त आपको, ये प्रोग्राम आपको ज़रूर याद कराएगा कि जो इन्होंने इंतशार इस मुल्क के अंदर फैलाया, जो इन्होंने तहजीब इस मुल्क को दी, ये 9 मई में, इससे पहले या उसके बाद 26 नवंबर को, ये लोग भूलने वाले नहीं है। लोग अब वो नहीं रहे कि उनको सड़कों के ऊपर जाके नारे लगाने में जो है ना कोई शौक है, या उन्होंने वहाँ पे इस्लामाबाद में 2-2 3-3 6-6 महीने अच्छा, खड़े अभी जो होकर केसेस के म्यूजिकल शो फैसले भी सुनने। हुए नईम करीम साहब, जिस तरह से लोगों ने सर्द जी। मौरी का मुजाहरा किया, बिलखुसूस इनके अपने लीडर्स ने, जिस तरह से इनसे बड़ी एक्सपेक्टेशंस थी और बड़े दावे थे, फिर बानी पीटीआई ने ये कहा कि आप पैसे ना भेजें, लोगों ने धड़ाधड़ पैसे भेजे और इतने ज्यादा भेजे कि रिकॉर्ड जो है वो फॉरेन रेमिटेंस भी आ चुकी। तो ये बताइएगा कि अब बानी पीटीआई की जो बात है, क्या उसको उनकी अपनी पार्टी के लोग गैर संजीदगी से ले रहे हैं? यही वजह है कि जो एक कमेटी बनाई गई थी 12 रुकनी कमेटी, उनको बाहर निकालने के लिए, अब तो उस कमेटी के इजलास में खुद उनके अरकान शरीक नहीं हो रहे। नहीं होते 3-4 अरकान उसमें रह गए हैं। इसी तरह जो आपकी जो मज़ाकराती कमेटी बनी है, आपको पता है वो भी टूट का शिकार हुई है। उसमें भी वो लोग नहीं आते जिनको उन्होंने पहले नॉमिनेट किया था। तो बात वही है कि सर, जब उनकी अपने कोलो फेल में फ़र्क होगा, अपने कोलो फेल में तजाद होगा, खुद अंदर बैठ के कभी वो लेटरबाजी शुरू कर देंगे, ख़त लिखना शुरू कर देंगे, अंदर से बयानबाजी शुरू कर देंगे, IMF को कुछ लिखना शुरू कर देंगे। सर ये आता है, ये मुल्क के जो कह लें कि मफाद के में चीज़ें नहीं होती हैं, ये उनके बगावत के ज़ुमरे में आता है ये चीज़ें, कि आप IMF के साथ कैसे बाहर बैठ के बातें कर सकते हैं और कह सकते हैं कि उनका जो है आप लोन जो है वो कंडीशनली कर दें इलेक्शन रिजल्ट्स के साथ या इलेक्शन ऑडिट्स के साथ। सर, मुल्क के साथ मैं समझता हूँ बहुत बड़ी ज़्यादती है। ये 4 सालों में जो ज़्यादती ये कर चुके हैं, मैं समझता हूँ कि अवाम इतने बेवकूफ़ अब नहीं है, ना ही अदारे इतने बेवकूफ़ है कि वो इन चक्रों में पड़ेंगे, इनके ऊपर चलेंगे। हम बड़े अच्छे ट्रैक के ऊपर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब इनकी पार्टी जो है जिस टूट फूट इंतशार का शिकार है, अब वो ख़त्म होगी। ये 3-4 सालों में आपको नज़र आ जाएगा, आगे जाके फ़िल्टर हो जाएगा सारा ये निज़ाम, ये जमहूरियत जितनी भी है, ये सब फ़िल्टर होके चलेगी आगे। आपको आप नज़र आता है कि स्ट्रेंथ है, अवाम में उनका नाम है, लेकिन आज ख़त्म हो जाएगी। ठीक, आपका पॉइंट है। मैं तारिक अजीज साहब आपको इसमें शामिल करूंगी। फरमाइएगा कि बात हो रही थी मुत्तहिदा अपोजिशन की, ईद के बाद जो है वो बड़े बड़े बुर्ज गिराए जाएंगे, इस तरह के दावे सामने आ रहे हैं और अपोजिशन को मुत्तहिद करके। तो पहले भी तो इस तरह के इक़दामात इनकी तरफ से किए जाते रहे हैं, कहीं अचकज़ई साहब को मिलाने की बात होती रही है, कहीं पे और जो रहनुमा हैं, सियासी रहनुमा, उनको तो आउटकम क्या निकला? और ईद के बाद जो मुत्तहिदा अपोजिशन की बात की जा रही है, वो आप ये कर पाएंगे जो खुद इतनी तकसीम का शिकार हैं अपने अंदर? तारिक अजीज साहब। जी तारिक अजीज साहब। जी, मैं कह रहा हूँ कि बिल्कुल अब मुत्तहिदा अपोजिशन नहीं बन पाएगी। मैं बात रिकॉर्ड पे कह रहा हूँ कि कोई ऐसा नहीं बनने लगा। मौलाना फजल रहमान JUI के जो सरबराह हैं, हेड ऑफ पार्टी हैं, वो कभी भी और एक आइन और कानून के वो बड़े सीजन पॉलिटिशियन है। आइन कानून और एक लिमिट में रहते हैं, उसकी सियासत करते हैं। इमरान खान की जो सियासत है, PTI की जो सियासत है, तोड़ फोड़, इंतशार, उनके खिलाफ, फौज के खिलाफ, अदले के खिलाफ, मौलाना साहब मुझे यकीन है और मैं बड़े दावे से कह सकता हूँ कि मौलाना इसका हिस्सा नहीं बनेंगे। जहाँ तक महमूद खान चकरी साहब हैं, महमूद खान चकरी साहब की पार्टी जो है टोटल 1 सीट के ऊपर, 2 सीटों के ऊपर है। उनकी एक चमन में सीट होती है, कोटा से होती है, वो भी अगर वो किसी इत्तेहाद के साथ शामिल हो, अगर अकेले इलेक्शन लड़े तो वो सीट नहीं जीत सकते। तो उनका एक बॉर्डर, एक चमन बॉर्डर के ऊपर उनका एक हल्का है, वहाँ उनकी एक वोटर है। इसके अलावा पूरे पाकिस्तान में उनके पास कोई वोटर नहीं है, कोई सियासी बात नहीं है। और फिर इनके इश्यूज इतना ज्यादा आपस में है। बानी PTI के साथ जो उनका एजेंडा है, उनके खिलाफ जो जिस तरह है, इंस्टीट्यूशन के खिलाफ है, फौज के खिलाफ, उनके खिलाफ है। मैं नहीं समझता कोई सियासी जमात कोई जो इस पाकिस्तान में पॉलिटिक्स देती है और सीजन का पॉलिटिशियन उनके साथ खड़ा होगा। इवन शायद खाकान अब्बास साहब हैं, अभी उन्हें नई पार्टी बनाई है, लेकिन वो खान के एजेंडे के साथ नहीं होंगे। ये बात कुछ चीजों पे इत्तेफाक हो सकता है, लेकिन मुत्तहिदा अपोजिशन कोई इस एक वन पॉइंट एजेंडे पे कच्ची नहीं होगी। क्योंकि खान साहब जब बैठते हैं, PTI वाले बैठते हैं, ये भी बात है रिकॉर्ड के ऊपर कह रहा हूँ कि जो लोग डायलॉग करते हैं हुकूमत के साथ, वो वापस आके बताते हैं जी हमने तो बात की है, खान साहब माने नहीं है। इधर वो कमिटमेंट करके जाते हैं, उधर से जो है जेल से उनको जो है शट अप कॉल दी जाती है। उनके पल्ले कुछ नहीं होता, उनको मैंडेट नहीं है बात करने का नहीं, और एक बात करके खान साहब उसके बैकफुट पे चले जाते हैं। तो ये मुझे नहीं लगता कि कोई बड़ा इत्तेहाद बने जो हुकूमत को खतरा हो। हुकूमत सेटअप यही चलेगा। इंस्टीट्यूशन इस वक्त सिविल और मिलिट्री इंस्टीट्यूशन में, इदारों में, पार्लियामेंट में, अदलिया में और फौज के दरमियान जो एक मिसाली जो है एक पेज के ऊपर है,
साली वर्किंग रिलेशनशिप है, तो ये सिस्टम चलेगा और मुल्क के लिए इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। ये मुल्क मुतमिल नहीं हो सकता, तोड़ फोड़, इंतशार, इत्तेहाद, इत्तफाक और कोई इत्तेहाद बने और मुल्क की कोई ऐसी मूवमेंट चलाई जाए, ना ऐसी मूवमेंट पे चलने लगी है, ना मुल्क को कुछ होने लगा है। ये पुरानी पीटीआई की जो सियासत है वो अकेली सियासत है, उनके साथ कोई समझदार, कोई सीजन पॉलिटिशियन नहीं बैठेगा। ठीक है। अच्छा कुर्बान बलोच साहब, ये भी पीटीआई की अगर हम हिस्ट्री देखें तो कोई भी ऐसा लीडर जिसका कद काट थोड़ा सा बड़ा होता है तो उसे उसकी जड़ें काट दी जाती हैं। हमने जहांगीर तरीन साहब के हवाले से देख लिया, अलीम खान साहब के हवाले से देख लिया, वावडा साहब के हवाले से देख लिया, और अब जो मामला जो है वो शेर अफजल मरवत के हवाले से आया। तो क्यों नहीं बर्दाश्त होता है ऐसा कोई बड़ा लीडर? क्यों इनको बोने चाहिए हमेशा? सिर्फ शेर अफजल मरवत नहीं, फवाद चौधरी, उसका नहीं देखा सुना कुछ दिन पहले शोएब शाहीन के साथ जो उन्होंने कुछ किया, या उन दोनों के दरमियान कुछ हुआ, या अब इसको अगर मरवत साहब की बात अगर आप देखेंगे तो आज की नहीं है, जब से वो पार्टी में शामिल हुआ है उन्होंने इस तरह के अब तो निकाल दिया ना सवाबी का जलसा। इसको देखने की जरूरत है कि उसको किसने बुलाया, उसको झप्पियां किसने डाली, और उसको पार्टी के सेक्रेटरी की तकरीर के दौरान उन्होंने जो रुकावटें डाली वो किसके कहने पे डाली। उसके बाद ये कार्रवाई हुई। उसके बाद देखिए, हर किसी की यही कोशिश है कि वो ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाए और ज्यादा से ज्यादा बानी की नजरों में आए और उसको बड़ा होता मिले, क्योंकि वन मैन शो है। यही इस जमात का इशू है कि मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि इसमें बहुत सारे जो लीडरान हैं वो इसलिए कंप्रोमाइज्ड हैं कि जो भी फैसला करते हैं बानी चेयरमैन करते हैं, और हर किसी की यही कोशिश है कि वो जमात में आए। और अच्छा, इनका दावा जो है स्ट्रीट पावर का कि जी हमारे पास स्ट्रीट पावर है, जब हम एक आवाज लगाते हैं तो लोग जो है वो हुजूम दर हुजूम आ जाते हैं। ये फरमाइएगा कि इस तकसीम सामने आ रही है, इस तकसीम के बाद से क्या ईद के बाद जो बात कर रहे हैं, दावा कर रहे हैं, हुकूमत को ये टफ टाइम दे पाएंगे? इससे पहले इमरान खान को जो सजा हुई है उसके बाद जो रद्द-ए-अमल आपने देखा, तो उससे सबक सीखना चाहिए पार्टी को। और समंदर पार पाकिस्तानी को तरसील ज़र के हवाले से जो अपील की थी उसके नताइज देख लें, और उसके बाद जो मुल्क के मसाइल हल हो रहे हैं मुआशी दहशतगर्दी के हवाले से और दुनिया के साथ जो एक प्रॉब्लम था या एक तनाही थी वो ख़त्म होने जा रही है, या जो मालियाती इदारे हैं उनके साथ जो आपके कोऑर्डिनेशन बन रहा है, तो उसके बाद तो लोगों को रिलीफ चाहिए, लोगों को मसाइल रिलीफ की आपने बात की है। नईम करीम साहब, ये जरा बताइएगा, हम हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से थोड़ी बात कर लेते हैं। मसला पीटीआई को हुकूमत की कारकर्दगी से है कि अब लोगों की जिंदगियों में आसानी पैदा होना शुरू हो गई है, इन्फ्लेशन रेट कम हो रहा है, एसपीपी डिस्काउंट रेट कम हो रहा है, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में बेहतरी आ रही है, $60 बिलियन का टारगेट जो है प्राइम मिनिस्टर ने इसको रखा है, इदारा जाती इस्लाहात लाई जा रही हैं ताकि आम आदमी को फायदा हो। मसला असल में जो चीजें नॉर्मलाइज हो रही हैं उसकी वजह से हो रहा है। सर देखिए, फ्रस्ट्रेशन तो असल में यही है ना, फ्रस्ट्रेशन तो यही नज़र आती है कि जो वो कर नहीं सके, जिनको मौका भी मिला, जिनको प्यारात भी मिले, इनको सारे स्टेक होल्डर्स भी उनके साथ थे, उस टाइम पे बहुत सारी पार्टियां भी उनके साथ थी, और मुस्लिम लीग नून जो है वो उससे बाहर थी उस टाइम हुकूमत से, पीपल्स पार्टी अपने सिंध में हुकूमत कर रही थी, तो उस टाइम उनको मौका मिला, वो नहीं कर पाए। वो सिर्फ दावे ज़रूर करते रहे, वो जो जहाज़ों में लोगों ने बैठ के और फ्लाइट्स पे आना था, जिन्होंने नौकरियों के लिए हमारे पास और घर बनने थे, और बहुत सारी चीज़ें, सियासी बातें मैं इतनी ज़्यादा करता नहीं हूँ, इस तरह की क्रिटिसिज्म नहीं करता, लेकिन बात यह है कि अब ये चीज़ें हजम होना, देखिए मैं हमेशा कहता हूँ नेशनल इंटरेस्ट की चीज़ें, नेशनल जो डेवलपमेंट की चीज़ें हैं, जो तरक्की की चीज़ें, सर उसमें इनको खड़े होना चाहिए सबको साथ, ठीक है ना, और कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज़ के साथ इनको साथ चलना चाहिए, जो भी हुकूमत आए, अब ये 2 साल चले, 4 साल चले, 5 साल चले, अगला जो भी आए, पीटीआई एबीसी आए, वो सबको कंटिन्यूटी, ये इनको हजम नहीं हो रहा। इसका मतलब है क्या, ये मुल्क दुश्मन है या ये मुल्क जो दोस्त लोग हैं? आप इस चीज़ को समझें। किस तरह इन्होंने अमेरिका को बीच में लाए, जब वो लड़ाया इन्होंने हवा के अंदर, जो इनका वो साइपर था, फिर उन्होंने उन पर ब्लेम लगाया, फिर उसी के बाद अमेरिका से मदद मांगी, फिर ये इनका जो नए प्राइम मिनिस्टर के आए हैं, सदर साहब आए हैं, उनका इन्होंने उस पर डिपेंडेंसी होगी कि जी अब ये आएंगे तो ये मुझे निकाल लेंगे और ले जाएंगे। सर अवाम और पूरी दुनिया जो है ना वो जान चुकी है कि हर चीज़ को कहना, उसके बाद उससे मुकर जाना, फिर पाकिस्तान के अगेंस्ट सारी प्लानिंग करना, पाकिस्तान की इकॉनमी को ख़राब करना। आप कहाँ पे आपको मिली थी? 3 बिलियन समथिंग के ऊपर थी हमारे पास जब इकॉनमी आके, अब आप कहाँ पे खड़े हैं? 17 बिलियन के ऊपर चले गए।
تو یہ ترقی کی چیزیں ہیں سر, یہ ان کو ہضم نہیں ہو رہی. مسئلہ یہ ہے, بات یہ ہے کہ یہاں تو آپ آ کے حصہ بنے, آپ نے پارلیمنٹ میں نہیں بیٹھے ہوئے, کیا آپ سینٹ میں نہیں بیٹھے ہوئے, آپ ہر جگہ پہ موجود ہیں. کے پی کے اندر آپ کی حکومت ہے, کے پی کے اس پاکستان کا حصہ ہے, تو آپ وہاں پہ ڈیولپمنٹ کریں نا, آپ کر کے دکھائیں, کیونکہ وہ ڈیولپ ہوگا تو پاکستان بھی ڈیولپ ہوگا نا. صوبے ڈیولپ ہوں گے تو آپ کا جو ہے گورنمنٹ جو ہے سینٹرل گورنمنٹ ڈیولپ ہوگی. یہ کرنے کے لیے وہ تیار نہیں ہے. اور وہاں سے اگر کے پی کے سے آپ کے لوگ لے کے آنے کسی جلسے کے لیے, کسی انتشار کے لیے, اس کے لیے سب سے پہلے تیار ہو جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں سر ان کو ہضم نہیں ہو رہی. آپ کی اجازت سے میں طارق عزیز صاحب بریفلی بتائیے گا, جیسے ابھی ہم ڈپلومیٹک ریلیشن شپ کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں, ہمارے فارن ریلیشن جو ہیں اس میں بہتری آ رہی ہے, جو خاص طور پہ پرابلمز کریٹ ہوئی تھیں جن اجلاسوں یا جلسوں کے حوالے سے بات کی نعیم کریم صاحب نے اس طرح کی سٹیٹمنٹ دینے کے بعد سے, تو ابھی جس طرح وزیر دفاع نے بھی بات کی کہ آرمی چیف کا فقید المثال استقبال کیا گیا یو کے میں, لیکن ان کی ایک پی ٹی آئی کی ایک گالم گلوچ بریگیڈ ہے جو مستقل طور پہ پاکستان اور اس کے نیشنل انٹرسٹ کو ہٹ کرتی رہتی ہے. پرابلم ان کو کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ پاکستان ڈگر پہ واپس کیوں آ گیا ہے؟ مسئلہ وہی ہے, اپنی ذات سے نہیں نکل پائے. اب آرمی چیف صاحب کا جو ہے وہاں بڑا اچھا استقبال ہوا, لوگ ان کو بڑی رسپیکٹ ملی, اب وہ یہ ان کو ہضم نہیں ہو رہی. آرمی چیف ان کا باپ ہوتا تھا, اب یہ آرمی چیف کو گالیاں دیتے ہیں. چیف جسٹس کو یہ کہتے تھے یہ زبردست چیف جسٹس ہے, اب یہ کو گالیاں دیتے ہیں. ان کو اپنی پسند کا چیف جسٹس چاہیے, ان کو اپنی پسند کا آرمی چیف چاہیے, ان کو اپنی پسند کی پارلیمنٹ چاہیے. ایسا دنیا میں کسی ملک میں ہو نہیں سکتا. اب آپ اس کی بات کو دیکھیں کہ آپ نے جو بات کی سفارتی محاذ کے اوپر, پاکستان ایسولیشن میں چلا گیا تھا. ان کی وجہ سے انہوں نے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات خراب کیے, سی پیک انہوں نے بند کیا, خلیجی ممالک کے ساتھ ہمارا تعلقات کا لیول جو ہے بہت کم سے کم سطح پہ آ گیا تھا. اس کے بعد پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی تو اس ایسولیشن سے تھوڑے سے نکلے. اب یہ جو مسئلہ یہ ہے کہ ملک جگہ پہ کیوں آ گیا ہے, اکانومی کیوں بہتر ہو رہی ہے, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. کرن اس پہ مزید بھی بات کریں گے. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ. مجھے شکریہ ادا کرنا ہے اپنے تمام معزز پینلسٹ کا. آج کے پروگرام نیوز سے اتنا ہی. یاسر رحمان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. درست ہر وقت بر وقت.